डॉक्टर वर्धा केस के बाद एबटाबाद में एक और सानिया पेश हो गया है जिसमें 3 मासूम चली गई हैं और इनको किल करने वाला कोई और नहीं, इनका अपना ही बाप है। आखिर उसने ये इंतहाई कदम क्यों उठाया और अपनी वीडियोस में जिस कारी का वो नाम ले रहा है वो कारी कौन है? आइए इन सारे सवालात का जवाब आपके सामने रखते हैं। ये एबटाबाद की कागान कॉलोनी है जहां पर मौजूद एक घर जिसमें काशिफ और उसकी फैमिली रहती है। वहां पर अचानक दिसंबर 20-21 की रात को ये चीज सामने आती है। काशिफ ने अपने बच्चों और बीवी की जान लेने के बाद खुशी कर ली है। बीवी जो थे उनको बेहोश हालत में कॉम्प्लेक्स शिफ्ट किया गया है। अभी उनकी ट्रीटमेंट जारी है और काशिफ नाम है उसका और उसके बच्चे हैं। एक की उम्र 7 साल है और बच्ची है 5 साल की और एक बेटा है जिसकी 1 साल उम्र है। तो इस अफसोसनाक वाक़े की अभी इब्तदाई जो वो है पुरानी बज़ाहिर लगती है और अभी होश में आने के बाद मजीद जो भी तफ्तीश की चीज़ें होंगी वो आपसे शेयर की जाएंगी। यहाँ पर होता यह है कि जब वहां पर जाके देखा जाता है तो तीनों बच्चे अपनी जिंदगी की बाजी हार चुके होते हैं, जबकि काशिफ और उसकी बीवी अभी जिंदा होते हैं और हालत तशवीशनाक होती है। तीनों बच्चों की इसको और दोनों मियाँ बीवी को अस्पताल मुंतकिल किया जाता है। पुलिस सारे घर को तहवील में ले लेती है और सारे शवाहिद को इकट्ठा करना शुरू कर दिया जाता है। इस केस में बाकायदा तौर पर काशिफ के खिलाफ एक FIR भी पुलिस की मुद्दत में लॉन्च कर दी जाती है और उस FIR में बाकायदा तौर पर काशिफ के ऊपर इन 3 बच्चों की का इल्जाम है। अब काशिफ और उसकी बीवी को अस्पताल में एडमिट कराया जाता है। काशिफ की बाकायदा ट्रीटमेंट की जाती है और उसके साथ साथ उसकी बीवी के बाकायदा तौर पर दिमाग का ऑपरेशन किया जाता है और इस ऑपरेशन को कामयाब किया जाता है, जिसके बाद अब जो बीवी है इसका नाम शिजा है और इसकी हालत को बताया जा रहा है कि तशवीश से बाहर है, लेकिन दूसरी जानिब काशिफ की जो हालत है वो तशवीशनाक ताहाल है। अब यहाँ पर पुलिस सारे मामले को तहकीकात करना शुरू करती है तो ये चीज सामने आती है कि काशिफ ने अपने इस खुशी वाले स्टंट से पहले कुछ वीडियोस रिकॉर्ड कर रखी हैं। उन वीडियोस को जब देखा जाता है तो वहां पर काशिफ बार बार 3 वीडियोस में कारी साहब कारी साहब कारी साहब का नाम ले रहा है और ये कह रहा है कि कारी साहब आप मेरा घर बेच देना, जिसमें से 1 करोड़ आप ले लेना और 10 लाख मेरी बहन को दे देना। मैं सिर्फ 10 दिन और मिलजुलो यकम तक टाइम मिलजुले मैं कर खड़ा, मैं 100% कर खड़ा कारी साहब, लेकिन तुसी भी मजबूर हो। बस हुण मकान है इतने दा भी बिके होने से बेचो 1 करोड़ 10 लाख रुपया तुसां दे, बाकी अगे मैं तुसां जिस तरह है उस तरह करो कारी साहब। 10 लाख रुपया मेरी एक भैनू में पहुंचायो तो इसकी मदद कर रखी है। आबद खान कराची वाले दोस्त ना है, बाकी मेरी पुत्री ये मेरी मम्मा उन्हें देख के ते समान मेरे घरे दा सारा चाह के उतले पोर्शन वाला तले पोर्शन वाला सारा सामान चाह के सीधा किराए में पहुंचा छोड़ो उन्हें को अल्लाह दे वाले कारी साहब। अब ये सवाल खड़ा होता है कि ये कारी कौन है, आखिर इसको 1 करोड़ रुपया इसने क्यों देना है और 10 लाख रुपए ये अपनी बहन को देने को क्यों कह रहा है। अब यहाँ पर कारी के हवाले से जब तहकीकात की जाती हैं, हम इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं तो पता ये चलता है कि कारी वहां पर गाड़ियों का कारोबार करता है, जिसमें उसके शोरूम से काशिफ ने एक GLI ली थी चंद माह पहले जिसकी टोटल कीमत 60 लाख थी। लेकिन कारी क्योंकि सूदी कारोबार करता है तो इसने इस सारी गाड़ी की कीमत 1 करोड़ रुपया लगा दी, यानी कि 60 लाख रुपए की गाड़ी के ऊपर 40 लाख रुपए इसने सूद काशिफ से लेने के लिए बार बार इसको तंग करना शुरू कर दिया। तो काशिफ ने ये प्लान बनाया कि वो अपनी बीवी से जेवर लेगा और उसके बाद इस सारे जेवर को बेचकर इस कारी आदिल को फारिग करेगा ताकि इसका प्रेशर इसके ऊपर से कम हो सके, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बीवी ने अपना सारा जेवर अपनी माँ के पास अमानतन रखवा दिया और वाज़ेह इनकार कर दिया कि वो अपना जेवर बेचने नहीं देगी। अब यहाँ पर काशिफ मजीद डिप्रेशन में आ जाता है और अब उसके पास और कोई चारा नहीं बचता। जी कारी यही मुक गई सारा कुछ, कहते हैं किसी नेक माऊ दा पुत्र ते नेक प्यू दा पुत्र, तू सिर्फ इतना कर छोड़े हो कारी कि यकम तक मैं टाइम चाह दे में होवे या कुछ दिन ना थे फिर इतनी जल्दी तो दा है कब्जा भी दो और जड़े मकान बेच भी छोड़ देना ते वो भी आखदन के चलो महीने बाद तुसी खाली करके ने मैं जदों ये मकान के दाया उते किराएदार रहंदे उन्हें है संदा दड़े मैं दा दड़े ना तुसी महीना रहो उते अल्लाह जिस टाइम तक तुसी आओ वैसे मैं तले कोई काम भी ना करवांदा ते ना शिफ्ट होने आ, लेकिन कारी तो इतनी जल्दी की थी आओ इतनी जल्दी की थी आओ कारी हुण नेक माँ है तो तेरी माँ का वास्ता मेरी भैनों में पैसे पहुँचाई जेड़े मैं पिछली वीडियो में दसे नहीं अल्लाह दे वाले।
بہت سے جرگے ہوتے ہیں، قاری عادل اس جرگے میں کاشف پر پریشر ڈلواتا ہے، لیکن ان جرگوں کا کوئی حل نہیں نکلتا، اور جب بھی قاری عادل کاشف سے پیسے لینے کی بات کرتا تو کاشف اس کو کہتا کہ میں اپنے بچوں کو دوں گا، میں اپنی بیوی کو دوں گا، میں اپنے آپ کو ختم کر دوں گا، کیونکہ میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں تمہیں دینے کے لیے۔ اب یہ وہ بات تھی جس کو سن کر قاری عادل بھی تھوڑا پیچھے ہو جاتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ وہ اپنا پریشر اس پر بڑھاتا رہا، جس کی وجہ سے کاشف اب اپنا دماغی توازن ٹوٹلی طور پر کھوتا جا رہا تھا، اور اس کا حواس، ہوش و حواس جس کو کہتے ہیں، وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہوتے جا رہے تھے۔ اب کاشف نے وہ ایک بڑا اہم فیصلہ لیا، اور اس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ کرے گا اور اپنے ساتھ اپنے بچوں اور بیوی کو بھی مار دے گا۔ اب یہ جب سارا فیصلہ کرتا ہے تو وہ باقاعدہ اپنی ایک ویڈیو ریکارڈ کراتا ہے، اور وہاں پر اس قاری کا نام بار بار لے کر کہتا ہے کہ قاری صاحب میرا گھر بیچ دینا، میری بیوی کا کوئی قصور نہیں تھا، اللہ گواہ ہے میرے بچوں کا کوئی قصور نہیں تھا، لیکن میں تمہیں کہہ رہا ہوں، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، میں تمہیں یہ کہہ رہا ہوں اللہ تمہیں خوش رکھے، لیکن تم میرا گھر بیچ دینا، 1 کروڑ روپیہ لے لینا، اور اس میں سے 10 لاکھ میری بہن کو دے دینا۔ آخری سلام ہے سارے میرا، میری سب مجبور کوئی راہ نہیں ہے میرے کو۔ کئی میرے جو دوست تھے جڑے آختے آؤ ادھر جناب ادھر جناب، لیکن میں اپنے بچے نہ رہی جدھر دلا ہے میرا بس ادھر جناب۔ میرے بچوں دی کوئی غلطی بھی نہیں، میری بیوی دی کوئی غلطی بھی نہیں، اللہ پاک انہاں دو جان اچھا کر چھوڑ سی، باقی بس اللہ دے والے کاری صاحب ہونا۔ اب یہ بات اس نے کئی بار دہرائی ہے، 3 ویڈیوز ریکارڈ کی ہیں، اور اس کے بعد اس نے اپنے سٹیٹس پر یہ بات لگائی اپنی زندگی ختم کرنے سے پہلے، اپنے بچوں کی زندگی ختم کرنے سے پہلے، کہ میرے فون میں بہت سی ویڈیوز ہیں، وہ ویڈیوز ضرور دیکھ لینا۔ اب جب وہ یہ فیصلہ کر چکتا ہے تو وہ یہ کرتا ہے کہ اپنے بچوں کو کھانے میں ملا کر دے دیتا ہے۔ یہ کرتے ہوئے اس کی بیوی اس کو پکڑ لیتی ہے اور اس سے شدید لڑائی ہوتی ہے، جس کے بعد وہ اپنی بیوی کو شدید تشدد کا نشانہ بناتا ہے، اور تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد بیوی کو سخت زماتے ہیں۔ اس کی جو حالت ہے وہ تشویشناک ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد وہ اپنے بچوں کو دے دیتا ہے، اور ان بچوں کی جان چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ خود کو بھی تیز دھار سے اپنے بازو پر لگا کر ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس کے بعد لوگوں میں یہ بات جب پھیلتی ہے اور اس کے رشتہ دار جب اس کے گھر پہنچتے ہیں تو ان کے سامنے 3 اور 2 تشویشناک حالت میں لوگ موجود ہوتے ہیں، 3 معصوم بچوں کی، جن کی تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں، جن کو سوشل میڈیا پر آپ دیکھ رہے ہیں، جن کا نماز جنازہ آہوں اور سسکیوں کے ساتھ ادا کر کے ان کو سپرد خاک کر دیا گیا ہے، اللہ کی عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے، اور اب وہ بھی اوپر جا کر یہی سوال کرتے ہیں کہ ہمارا کیا قصور تھا۔ تقریباً 1 بجے کے قریب مجھے کال کی تھی کہ آپ کے میں آواز سننا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا آپ کدھر، آپ اسلام آباد میں ہیں یا گھر میں؟ اس نے کہا کہ میں گھر میں موجود ہوں۔ اس کے بعد میں نے وہ ٹیلی فون بند ہو گئی، اس کے بعد کوئی رابطہ میں نے اس سے نہیں کیا، نہ اس نے مجھ سے کیا۔ عصر کی نماز کے وقت مجھے میرے بیٹے نے کہا کہ اس نے کوئی ویڈیو سٹیٹس پر لگائی ہے، اور اس کے بعد ہم اس کو کالیں کر رہے ہیں اور یہ ہمیں کوئی کال اٹینڈ نہیں کر رہا۔ میں نے ان کو بتایا بیٹوں کو کہ آپ ایسا کریں، اس کے گھر چلے جائیں۔ گھر گئے تو دیکھے گھر میں تالا تھا۔ جو انہوں نے تالا دیکھا، میں نے کہا اس کا ایک کمزلف ہے، ادھر ہی رہتا ہے، آپ اس کے گھر چلے جائیں، اور اس کا سسر کا گھر ہے، ان سے جا کر پتہ کریں یہ کدھر گئے ہیں، کیا معاملہ ہے، ہو سکتا ہے ان کو کوئی پتا۔ اس کے ساتھ گئے، ان کا ایک کمزلف ہے وہ ان کے ساتھ آیا، آ کر ان کے ساتھ پھر انہوں نے تالا توڑا، تالا توڑ کر اندر دیکھا یہ اس کی بیوی علیحدہ کمرے میں، یہ علیحدہ کمرے میں، اور بچے تینوں علیحدہ کمرے میں تھے، جو ان کو اسپتال لے آئے ہیں، اور بچے جو ہے ہو چکے ہیں۔ مزید جو معلومات ہے ابھی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد پتہ چلے گا کیا صورتحال ہے، یا ان کے ہوش آنے میں دونوں خاوند بیوی کے پتہ چلے گا کہ کیا معاملہ ہے۔ جہاں تک اختلافات کا تعلق ہے، کبھی بھی ان کے بیوی اور خاوند کے درمیان کوئی اختلافات 9 سال ان کی شادی کے ہو چکے ہیں، ہم نے کبھی نہیں سنا ہے۔ اور اچھے طرح بچے برنال اسکول میں پڑھ رہے تھے، تعلیم اچھے دلا رہا تھا، بچوں کے ساتھ اس کو دلی محبت تھی، بہت اچھے طریقے سے رکھی تھی۔ مکان اس نے کچھ عرصہ پہلے، تقریباً 1.5 سال پہلے یہ اپنا خریدا تھا۔ بس مجھے ابھی تک جو ہے یہی ہے، بعد میں ابھی جو ہے صورتحال جس کے ہوش میں آنے کے بعد صحیح پتہ چلے گا کیا صورتحال ہے۔ اب جب ان سب بچوں کی لاشیں اور ان 2 لوگوں کی جو مریض ہیں وہ ان کو ملتی ہیں تشویشناک حالت میں، تو فوری پولیس کو بلا لیا جاتا ہے، تو پولیس ان دونوں میاں بیوی کو اسپتال منتقل کرتی ہے، اور بچوں کی کو بھی اسپتال منتقل کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پولیس ان کی ساری طبی معائنے کے حوالے سے ڈاکٹر سے سارا رجوع کرتی ہے، اور ڈاکٹر اب ان کی طبی معائنہ بھی کر رہے ہیں۔ ان کی بیوی کا جو شیزہ نامی بیوی ہے، اس کا باقاعدہ طور پر دماغی آپریشن کیا گیا ہے، اور اس کے بعد اب یہ
کافی خطرے سے باہر ہے، جبکہ جو کاشف ہے اس کی حالت تاحال تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ بچوں کا جنازہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ آہوں اور سسکیوں کے ساتھ ادا کر دیا گیا ہے، اور اب ہم امید یہ کر رہے ہیں کہ ایبٹ آباد پولیس اس شخص کو، قاری عادل کو گرفتار کرے گی، اس کے لیے چھاپے مارے گی، اور اس کے اوپر جو سودی کاروبار یہ چلاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جتنا بھی یہ سودی کاروبار چلانے والا گینگ ہے، ان کے خلاف ایک گھیرا تنگ کیا جائے گا اور اس کیس کو ایگزامپل بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی سے بھی یہی التماس ہے کہ وہ اس کیس کو نوٹس لے کر سخت سے سخت اس کیس میں سزا دلوائیں، تاکہ سودی کاروبار کرنے والوں کے لیے ایک عبرت کا نشان بن سکے، اور اس کاروبار اور اس ظلم کے جو نظام ہے، سود کا نظام ہے، اس کی وجہ سے جتنی جانیں جاتی ہیں ان کا جو نقصان ہے اس کو ہونے سے بچایا جا سکے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ